السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كيف حال المزاج طبيعه صحت كامله كل خير انتهى جو برابرش مودي سكور بھائی بخلی بلی تو جناب آج ہم پہنچ چکے ہیں موٹر وے پہ ایم ٹو پہ کھڑے ہوئے ہیں راوی پہ اور حالات اس طرح سے ہیں کہ جو میں گاڑی لے کے اسلام آباد جا رہا ہوں اس گاڑی کا جو ہے وہ ایم ٹیک نہیں لگا ہوا تو میں نے انفارمیشن لی ہے ابھی ہم بوتھ پہ موجود ہیں ایم ٹیک کے اور جو ہے وہ ون کا جو ٹیگ لگ رہا ہے ون نیشن ون ٹیک اس کے 200 روپے جو ہیں وہ چارجز ہیں اس کو لگانے کے اور اس کے اندر آپ بیلنس اپنی ضرورت کے حساب سے جو ہے وہ ایڈ کروا سکتے ہیں اس میں آپ اپنے حساب سے جو ہے نا وہ جتنا مرضی اس میں ایڈ کروا لیں آپ بیلنس 1000 کا 2000 کا 3000 کا ضرورت کے حساب سے جی تو ابھی ہم واپس آ چکے ہیں اور ہم نے یہ جو ہے ٹیگ جو ہے وہ حاصل کر لی ہے ابھی اس ٹیگ کو ہم اس گاڑی کے اوپر جو ہے وہ انسٹال کر دیتے ہیں اور دین جو ہے وہ ہم اپنا سفر جو ہے وہ موٹر وے پہ کنٹینیو کر سکتے ہیں